جعفر موجود ہے ابو بکر ہے ابو بکر بھائی امان اللہ معاش کیوں نہ پریشان تیرا کمان گالی میں کٹے نہ بیٹھنا کیا بات ہے کیا بات ہے رضو خان جاگ تبرہ خان پوائنٹ حملہ تبرہ خان پوائنٹ ایک تالی پنجی جناب ایک پنجی ہو گئی ٹھیک ہے جی کیا بات ہے ہونا زندہ باد کیا بات ہے ویری گڈ اترا میں سیدانہ بادشاہ با مقابلہ سالار کلاں ضلع سرگودا مقابلہ چودھری فیصل رضوان بھٹی ضلع جنیوٹ چیلنج میں گجرا دا چیلنج بھٹی نو جنا کیا بات ہے زندہ باد خان امیر عبداللہ خان چندرو خیل بڑی مہربانی کیا بات ہے زندہ باد پوائنٹ ہے جناب تمہارا ہر پوائنٹ 44-45 جناب خان حبیب نواز خان آتی خیل خان نصر خان بڑی مہربانی خان شہد خان خان بڑی خان شکریہ شاہ گوبائی سلام ہوئے واہ استخار واہ
الافتخار کا کام چھوٹا لیکن کام پورا کرتا ہے لال افتخار زندہ باد پانی ٹھٹا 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 جی ٹھٹا ٹھٹا بھی يا بادي خارج اللہ خان سمندی خیر بڑی مہربانی کیا بات ہے دوئی دیما زندہ باد